अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारियम मीमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। असेंबलियां तहलील करने के लिए जो तारीख देंगे वो इमरान खान साहब 17 दिसंबर को देंगे। जो अगली तारीख है वो तारीख का जो मामला है वो अभी तक कायमो दायम है। प्रोग्राम के पहले से हम इस पर बात करेंगे। उसके बाद डार और मिफ्ता इस्माइल साहब जो आमने सामने आ गए हैं, इस पर मार्केट का जो इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस है वो बुरी तरह मुतासिर हो रहा है। इस पर बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। आखिर में इमरान खान साहब चाहते क्या है, क्योंकि आज न्यूट्रलिटी के हवाले से उन्होंने कहा कि वो नई एस्टैब्लिशमेंट से उम्मीद रखते हैं कि वो न्यूट्रल रहेंगे। माजी में न्यूट्रलिटी के हवाले से इमरान खान साहब के ख्यालात इससे मुख्तलिफ रहे हैं। वो कहते थे कि जो न्यूट्रल है वो तो जानवर हुआ करते हैं। आगाज करते हैं जी आज का बड़ा ऐलान। इमरान खान साहब ने 17 दिसंबर को असेंबलियां तहलील करने की तारीख दे दी और थोड़ी देर बाद जो रिपोर्टर्स हैं उनकी तरफ से चमगोइयां हुई कि गालिबन ये तारीख 23 दिसंबर की होगी। लेकिन बहरहाल इस हवाले से जो अनाउंसमेंट इमरान खान साहब ने की, जरा ये सुनिए। इंशाअल्लाह 17 तारीख को लिबर्टी चौक में मैं अपने खिताब के ऊपर अपनी कौम को डेट दूंगा। पख्तूनख्वा की असेंबली और हमारी जो पंजाब की असेंबली है इसको हम डिसॉल्व करेंगे, इसमें से निकल के हम इलेक्शन अनाउंस करवाएंगे। उसके अलावा हमारे जो 123 या गालिबन 125 नेशनल असेंबली के मेंबर्स हैं, हम नेशनल असेंबली के अंदर जाके स्पीकर के सामने खड़े होकर कहेंगे कि हमारे इस्तीफे कबूल करो और फिर तकरीबन 70% पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन होगा। पीएमएलएन जो पहले कहती थी कि हम असेंबलियां बचाएंगे, अब इस हवाले से उनके मौकफ में थोड़ा सा एक मुख्तलिफ टर्न आया है। वो कहते हैं कि असेंबलियां तोड़नी है तो तोड़ें, तारीख मत दिया करें हमें। ये राना सनाउल्लाह साहब ने कहा। असेंबली तोड़ के अगर इलेक्शन तुम चाहते हो तो तोड़ो असेंबली, हम इलेक्शन के लिए जो है वो तैयार हैं। आज तोड़ रहा हूं, मैं कल तोड़ रहा हूं, अब मैं 20 तारीख को तोड़ूंगा, अब मैं जो है वो इस महीने के आखिर में तोड़ूंगा। इस ड्रामे को छोड़ो। इसके साथ साथ एक अहम मुलाकात हमने अब से थोड़ी देर पहले देखी। मुनिस इलाही साहब आकर मिले इमरान खान साहब से इस ऐलान के बाद। उसकी थोड़ी देर बाद सदर ममलिकत आकर मिले इमरान खान साहब से। ये तीमारदारी थी या इसके अलावा कोई अहम पैगाम रसानी भी थी, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ शाह महमूद कुरैशी साहब, नायब सदर तहरीक इंसाफ, साबिक वफाकी वजीर खारजा। बहुत शुक्रिया शाह साहब, इन दोनों मीटिंग्स के अंदर आप बैठे हुए थे। फर्दन जरा हर मीटिंग के हवाले से बात कर लेते हैं। सदर साहब कोई खास पैगाम लेके आए थे, क्योंकि आज वो एयाज सादिक और जो वफाकी वजीर कानून तारड़ साहब से भी मिलकर आए थे, तो शुबा ये है, बल्कि गुमान ये है कि कोई पैगाम रसानी हुई है जो सदर साहब को खुद पर्सनली पैगाम आके देना पड़ा। नहीं, सदर साहब तो तशरीफ लाए थे, उनकी लाहौर में और भी मसरूफियात है। ऑब्वियसली जब वो लाहौर आए तो पार्टी की चेयरमैन जिनके साथ उनका पुराना ताल्लुक है तो उनसे मिले और गुफ्तगू भी हुई, तबादला ख्याल भी हुआ। तो जो आप फरमा रही हैं कि उनकी आज एयाज सादिक साहब से और तारड़ साहब से मुलाकात हुई, यकीनन मुलाकात हुई, तबादला ख्याल हुआ। वो किसी बिल के बारे में, कोई बिल वो असेंबली में पीएमएलएन और पीडीएम की गवर्नमेंट टेबल करना चाह रही थी, जिस पर सदर साहब की कुछ राय थी कि उसमें कुछ कानूनी कमजोरियां हैं और गवर्नमेंट को उस असर नौ उसको देखना चाहिए और उसकी इस्लाह करनी चाहिए। तो मुलाकात जो हुई वो इस सिलसिले में थी उनकी। सर, इसका एक कॉन्टेक्स्ट भी है, बिकॉज इससे पहले सदर साहब गुफ्तगू और पुल का किरदार अदा करते रहेंगे। गालिबन इनकी पहली नहीं, कोई दूसरी तीसरी मुलाकात थी, साहब डार साहब से भी हुई, फिर दीगर हुकूमती वुज़रा के साथ भी हुई। तो उसी कॉन्टेक्स्ट में इस मुलाकात को देखा जा रहा था कि भाई आज जब खान साहब के ऐलान के बाद आके वो मिले हैं तो कोई फ्यूचर में किरदार अदा करने, सिस्टम में वापस आने के बारे में भी बात हुई। कहीं किसी ने कहा कि भाई चलें, जरा सिस्टम के अंदर ही रहें, इसको चलने दें। देखिए, इसमें कोई शक नहीं कि सदर साहब से डार साहब की मुलाकातें हुई और एक से ज़्यादा मुलाकातें हुई और यकीनन मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ, यकीनन हुआ और मैं उससे बाखबर हूँ। लेकिन आज की जो नशिस्त थी वो उसके बरक्स थी। मैं आपको पहले अर्ज कर चुका, वो दोनों साहबान तशरीफ लाए हुए थे। इस मौजू पे उनकी गुफ्तगू नहीं, वो एक लेजिस्लेटिव मामला था, उस पर बात हुई। देखिए, सदर साहब ने यकीनन अपना किरदार अदा करने की कोशिश की। अब देखिए सदर साहब क्या कह रहे हैं। सदर साहब कह रहे हैं कि कौम का एक इदारा, एक मुक़्तदर इदारा एक फैसला कर चुका है और दुरुस्त फैसला कर चुका है कि हम अपना किरदार आइन के हदूद के अंदर रखेंगे, हम सियासत से लाताल्लुक होंगे, वी आर ए पोलिटिकल, ठीक, और सियासत जाने सियासत जान दाने। तो यकीनन
सदर साहब का ये मौक़िफ़ है और होना भी चाहिए। तो फिर अगर ये है तो फिर सियासतदानों को रास्ता निकालना चाहिए कि मुल्क के तकाजे क्या है, मुल्क की ज़रूरियात क्या है। हम समझते हैं कि इस वक्त एतमाद का फुकदान हो चुका है। सियासी लिहाज से भी देखें तो सियासी अदम इस्तेहकाम है, माशी लिहाज से देखें तो मईशत दिन ब दिन गिरती चली जा रही है। और आपकी इल्म में होगा कि अब IMF का जो 9th रिव्यू होना था वो भी नहीं हो पाया और वहाँ भी एक तातुल आ चुका है। और फिर आगे आपके इल्म में है क्रिसमस की छुट्टियां आ जाएंगी, न्यू ईयर आ जाएगा। तो अब लगता ये है कि मिड जनवरी से पहले कि कोई इम्कान मुलाकात या नशिस्त का नहीं है। तो उसका वो जो मार्केट में जो चेमगोइयां होंगी और जो गैर यकीनी सूरत हाल होगी उसके असरात मईशत पर, स्टॉक मार्केट पर, लोगों पर पड़ रहे हैं। बिजनेस कम्युनिटी जो है वो बिल्कुल जो है वो भी परेशान तो है। सर आप इनका क्रिसमस की छुट्टियां और न्यू ईयर जो है आपका जो है मौजूदा हुकूमत का खराब करने का प्लान है। आपने कहा हम 17 तारीख को बताएंगे कि हम किस दिन इस्तीफा देंगे और वो 23 तारीख होगी, यानी कि जो छुट्टियों से एग्जैक्टली 2 दिन पहले। ये 23 तारीख की क्या सिग्निफिकेंस है सर? नहीं देखिए, ये 23 का तो अभी कोई फैसला नहीं हुआ, पता नहीं आपको ये डेट कहाँ से मिली है। इमरान खान साहब ने जो आज प्रेशर किया, मैं वहीं था, उस प्रेशर में उन्होंने कहा कि 17 तारीख को लिबर्टी में एक इज्तिमा होगा जिससे वो खिताब करेंगे और उसमें वो असेंबलियों की तहलील की तारीख का ऐलान करने का इरादा रखते हैं। और उनकी जो राय मैंने सुनी वो यही थी कि वो चाहते हैं कि वो जो तारीख है वो दिसंबर के अंदर अंदर ही हो। अब आप पहले फरमा रही थी कि राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि भाई क्यों गोमगो की सूरत हाल है, फैसला कर ले। आपको याद होगा राना सनाउल्लाह साहब तो ये कहा करते थे कि अगर PTI की गवर्नमेंट या PTI एज अ पॉलिटिकल पार्टी संजीदा है तो फिर इनके पास बड़ा आसान रास्ता है, एक सियासी रास्ता है, और वो है कि दोनों असेंबलियां तहलील कर दी जाएं। नेशनल असेंबली से हम पहले बाहर आ चुके हैं तो हम फिल फॉर नेशनल असेंबली डिसॉल्व कर देंगे और मुल्क को इंतखाबात की तरफ ले जाएंगे। अब उस बात से वो फिर गए हैं। आज वो कह रहे हैं कि हमारी जाने बला मईशत का क्या हाल होता है, सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से जो बेयकीनी की सूरत हाल है उसके असरात जो मुल्क पर पड़ रही हैं। इस वक्त ना इकनॉमिक एक स्टेबिलिटी है, ना पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, और एक बेचैनी है और एक मजाक बना हुआ है। हल इनके पास है नहीं। वजीर आजम खुद आपने देखा कि पिछली प्रेशर में वो खुद परेशान दिखाई दे रहे थे कि उनको दिखाई नहीं दे रहा था कि आगे बढ़ने का रास्ता क्या है। सर आगे बढ़ने का रास्ता तो असेंबली की तहलील के बाद भी कोई इतना वाजे नहीं है। देखिए ना, बहुत सारे चैलेंजेस है आपके। जो केयर टेकर सेटअप आएगा इन दोनों सूबों के अंदर, उसके अंदर आपके साथ चैलेंजेस हो गए। फिर खान साहब को जो पंजाब के अंदर सहूलियात हैं, सिक्योरिटी है, ये सारे आपके चैलेंजेस आ जाएंगे। सो क्या इस मुतालिक आपको की गुफ्तगू हुई है अपने इत्तेहादियों से? ये जो सोच विचार का टाइम है, इससे गुमाने होता है कि जी जो इत्तेहादी हैं उनके साथ सारे मामला अभी तय नहीं हुए। मैं काफ लीग की बात कर रही हूं। देखिए मैं करूं, देखिए जो हमारे इत्तेहादी हैं आज भी मोहन सलाई साहब तशरीफ लाए और उस नशिस्त में मैं मौजूद था। इमरान खान साहब से उनकी मुलाकात हुई और उन्होंने 2 टोक कहा कि हम आपके साथ हैं, चौधरी परवेज इलाही साहब आपके साथ हैं, और जब भी आपने फैसला किया परवेज इलाही साहब वजीर आला पंजाब उस फैसले की तायीद करेंगे, हम आपके साथ खड़े होंगे। आज उन्होंने इस बात को दोहराया है, पहले भी कह चुके हैं और आज उन्होंने, लेकिन सर वो इस ख्वाहिश का भी इजहार कर चुके हैं कि चूंकि डेवलपमेंट फंड्स हैं, काम मुकम्मल करने हैं, 6-8 महीने मिल जाएं, मार्च के बाद हम सोचेंगे, ताकि जो अगले इलेक्शन से पहले हम थोड़ी सी अपनी एक पोजीशन मजीद मुस्तहकम कर लें। असल ख्वाहिश उनकी वो है और कई बार वो बरमिला इसके बारे में अपनी राय का इजहार कर चुके हैं, टीवी के ऊपर भी कर चुके हैं। वजह आपने सही कहा, उनकी एक राय है
ان کے علاوہ ہو سکتا ہے اور لوگوں کی بھی رائے ہو کہ اس میں اجلت نہیں کرنی چاہیے اور جو چیزیں پائپ لائن میں ہیں مکمل ہو جائیں. بالکل ایک نقطہ نظر ہے, میں اسے انکار نہیں کروں گا, لیکن اس کے برعکس بھی ایک نقطہ نظر ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہم جسے کہتے ہیں نا, جیسے ایک زمانے میں پی ایم ایل کہا کرتی تھی ہم سیاست کا سوچیں یا ریاست کا سوچیں, تو یہ ہے ریاست کے سوچنے کا. ریاست کا جو تقاضا ہے, سوچ کے تقاضے ہیں وہ یہ ہیں کہ تاخیر جو ہے وہ نقصان دہ ہے. جتنی تاخیر ہو رہی ہے وہ معیشت کے لیے نقصان دہ ہے, وہ سیاسی عدم استحکام کو مزید گمبھیر کر رہی ہے, اور ایک دوسرا رخ بھی ہے. اور لوگوں نے جو فیصلے کرنے ہیں وہ ملکی سطح پر فیصلے کرنے ہیں. بجا طور پر حلقوں میں ڈیولپمنٹ ایکٹیویٹی کی اہمیت ہوتی ہے, اس پہ کوئی شک نہیں, نالی گلی سڑک اس کی اہمیت ہے, میں انکار نہیں کر رہا, لیکن یہ الیکشن جو آنے والا ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس سے کہیں زیادہ اہم ایشوز ہیں جو زیر بحث آئیں گے, اور قوم کو, سیاسی جماعتوں کو, سیاسی لیڈرشپ کو بڑے فیصلے کرنے ہوں گے. اگر آپ روایتی انداز میں سوچیں گے تو روایتی انداز میں تو سوچنے کا طریقہ جس کا آپ پہلے ذکر فرما رہی تھی وہ روایتی انداز ہے, اس انداز میں تو اس طرح ہی سوچا جاتا ہے, ٹھیک. لیکن عمران خان سمجھتے ہیں کہ ملک اب اس نہج پر آ گیا ہے کہ ہمیں روایت سے ہٹ کر بڑے فیصلے کرنے ہوں گے, کیونکہ پاکستان کو جو چیلنجز درپیش ہیں وہ بہت بڑے ہو چکے ہیں, اور اس کے لیے چونکہ آپ نے کہا کہ بڑے انپریسیڈنٹڈ معاملات ہیں, بڑے انپریسیڈنٹڈ چیلنجز بھی ہیں, اور بڑے ہی غیر روایتی اس وقت حالات بھی ہیں ملک کے اندر. آپ کو لگتا ہے کیا کوئی ایسی نوبت بھی آ سکتی ہے کہ شاید اسمبلیاں توڑنے کا موقع کا اعلان کرنے کی ضرورت نہ پڑے؟ اس کو اور میں پریسائز کر دوں, کیا بیک گراؤنڈ میں جو گفتگو ہے, بات چیت ہے, اس میں اتنی گنجائش آپ کو نظر آ رہی ہے اس وقت, یا پھر یہ انتہائی قدم اٹھانا ہی پڑے گا, بات اب اس نہج تک آ چکی؟ دیکھیے, ہماری تو خواہش پہلے دن سے یہی تھی کہ گفت و شنید کے ذریعے ہم بیٹھ کر پولیٹیکلی آپس میں مشاورت کر کے نئے انتخابات کا تعین کر لے کہ حکومت کیا چاہ رہی ہے, ہم کیا چاہ رہے ہیں, اور کوئی ایک درمیانی راستہ نکل آئے جس سے کہ ملک جس آزمائش سے دو چار ہے اس سے ملک کو ہم محفوظ کر سکیں. بدقسمتی سے ہمیں حکومت کا یہ رویہ دکھائی نہیں دیا. وہ بارہا کہہ چکے ہیں, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, انتخابات تو ہم آئے ہیں, ہم نے سب کچھ داؤ پر لگایا ہے, اور ہم وقت سے پہلے انتخابات کیوں کروائیں گے. تو ان کا جو آبجیکٹو ہے کہ وہ تو اقتدار کو چپکے رہنا چاہتے ہیں آخری لمحے تک, کیونکہ ان کے جو ایجنڈا ہے جس کی خاطر ہماری نظر میں انہوں نے اقتدار کا یہ اتنا بڑا کڑوا گھونٹ بھرا, مشکل حالات میں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اقتدار سنبھالا, تو وہ ہے نیب کے کیسز جو پائپ لائن میں تھے, اور آپ نے دیکھا یکے بعد دیگر جو ہے وہ کیسز سے ایکسپیڈائٹ ہو رہی ہیں, اس کے اندر ٹھیک ہے, اوپن اینڈ شٹ کیسز سے بری الذمہ ہو رہے ہیں. آپ نے دیکھا نا, آپ نے دیکھا کہ سلمان شہباز جو عرصہ دراز سے باہر بیٹھے ہوئے تھے, یک لخت وہ ملک میں بھی آ گئے, ان کو پروٹیکٹ. اب مریم بی بی کی جو بریت ہے وہ بھی چیلنج نہیں کریں گے ادارے, یہ آپ ٹھیک فرما رہے ہیں. ابھی آج خان صاحب نے ایک نئی بات کی, فریال بی بی کو بھی جی ان کی بھی نااہلیت ختم ہو گئی کے بارے جو خطرہ تھا. مقصد کہنے کا تو وہی ہے نا, تو ان کی ترجیح ماریہ بی بی, ہماری رائے میں ان کی ترجیح اس وقت ملک کا نہ سیاسی استحکام ہے نہ معاشی استحکام ہے. ان کا جو اپنا ایجنڈا ہے, اپنے کیسز کو ٹکانے لگانا, وہ اس پر فوکس ہیں, اور وہ اپنی جب تک وہ کیسز پائپ لائن میں ہیں وہ اس کو اپنے اقتدار کو نہیں جانیں گے. سر, آج خان صاحب نے بات کی سابق آرمی چیف بس صاحب کے حوالے سے. ہمیں یاد ہے کوئی 1.5-2 مہینے پہلے تو انہوں نے جب ایک دفعہ گفتگو کی تو وہ تو اس حق میں بھی تھے کہ شاید اگر توسیع کا کوئی معاملہ ہو تو وہ بھی کر دیا جائے, لیکن آج آ کے تو انہوں نے بڑے سنگین الزامات لگا دیے. یہ پچھلے 1.5-2 مہینے میں ایسا کیا ہوا؟ کیونکہ خان صاحب نے پہلی مرتبہ آگے بڑا زیادہ اٹیک موڈ میں گفتگو کی اور بڑے ناراض دکھائی دیے وہ سابق آرمی چیف سے. 1.5-2 مہینے پہلے وہ یہ نہیں کہتے تھے, وہ کوئی توسیع کے لیے گنجائش بھی ان کے دل میں تھی.
دیکھیے وہ میرے خیال ہے اس کو اگر آپ اس تناظر میں دیکھیں اور سیاق و سباق سے ہٹ کر نہ دیکھیں تو آپ کو ان کی لاجک سمجھ آئے گی. ان کی لاجک کیا تھی اس وقت؟ یہ کیا سرائیاں ہو رہی تھیں کہ شاید اسپیکولیشن تھی کہ وہ کسی ایکسٹینشن کی خواہش رکھتے ہیں. تو عمران خان صاحب کی تب ایک انہوں نے یہ غالباً کہا کہ دیکھیے اگر ایکسٹینشن ہی مقصد ہے یا مراد ہے تو پھر ہم ملک کو اور سارے نظام کو اور معیشت کو داؤ پر نہ لگائیں. تو اس پہ بات کی جا سکتی ہے. اگر آپ ان سے کوئی اس معاملے پہ گفتگو ہو رہی ہے تو ہم سے بھی ہو سکتی ہے. لیکن وہ پھر نوبت ہی نہ آئی اور پھر آپ نے دیکھا کہ وہ اب تو چلے گئے. وہ تو اب بات لیکن شاہ صاحب کے اس وقت کی بات کے بعد گفتگو ہو سکتی ہے اور آج یہ کہنا کہ بڑے ہی بدترین دور تھا باجوہ صاحب تو اس کافی سر کلیئر 180 ڈگری موقف میں تبدیلی ہے. نہیں دیکھیے ان کا موقف یہ تھا اور ہے اور میں اس کی وضاحت کرتا ہوں کہ یہ جو رجیم چینج ہوا اس کے پیچھے کسی کا ہاتھ تھا اور عمران خان صاحب کی رائے میں جنرل باجوہ کا اس میں ایک کردار تھا. ان کے بغیر ان کے کردار کے بغیر یہ مختلف الخیال لوگ جو ہیں جو ایک دوسرے کے گلے پڑتے تھے ایک دوسرے کو کوستے تھے وہ یکجا ہو ہی نہیں سکتے تھے. ان کے معاہدے ہو ہی نہیں سکتے تھے. یہ جو ارینجمنٹ تھا یہ جو کولیشن ہوا پی ڈی ایم کا اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ تھا. یہ خود بخود نہیں ہو گیا. یہ آٹومیٹکلی نہیں ہوا کہ ان کے ذہن بدل گئے دن بدل گئے ایک دوسرے کے لیے گنجائش پیدا ہو گئی. ایسا ہرگز نہیں ہوا. ان کو یکجا کیا گیا اور پھر اس کے جو نقصانات ہوئے وہ کہتے ہیں میں نے تب بھی اور انہوں نے بارہا ٹیلی ویژن پہ بھی کہا ہے اپنے انٹرویوز میں بھی کہا ہے میں نے ان کو خود بھی کہا اور پھر میں نے شوکت ترین صاحب اس وقت کے جو وزیر خزانہ تھے ان کو بھی بھیجا اور کہا کہ دیکھیے اگر یہ ہوتا ہے تو اس کے جو ہیں انفورسین کانسیکوینسز کو سامنے رکھیے اور آپ کی اکانومی جو بڑے عرصے بعد سنبھلی ہے 17 سالوں کے بعد اب 6% گروتھ کر رہی ہے وہ بالکل وہ ایک چکر میں آ جائے گی اور اس کو نقصان ہوگا. اور آپ نے دیکھا کہ جو 6% پہ گروتھ تھی آج 0 پہ ہو گئی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کی ایکسپورٹس گر گئی ہیں. بہت شکریہ بحث کو یہاں سمیٹنا ہوگا. بریک پہ جائیں گے. جب واپس آئیں گے تو مفتاح اسماعیل اور اسحاق ڈار صاحب آمنے سامنے ہیں. اب کس کے بیان پہ یقین کیا جائے کیا ملک ڈیفالٹ کی طرف بڑھ رہا ہے یا نہیں بڑھ رہا؟ دونوں مختلف آراء رکھتے ہیں اس بارے میں. بریک کے بعد پہ بات ہوگی. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. جو امریکی صدر کلنٹن تھے جب وہ الیکٹ ہونے جا رہے تھے اپنی کیمپیننگ چلا رہے تھے تو ان کا جو سلوگن تھا اس وقت وہ بڑا ہی شارٹ کنسائز اور سمپل تھا. یہ میں ارلی 90s کی بات کر رہی ہوں. اور وہ سلوگن تھا اٹس دا اکانومی اسٹوپڈ. سو پاکستان کا بھی اس وقت کور ایشو اکانومی ہے اور وہ بڑا ہی کلوزلی لنکڈ ہے اس سیاسی عدم استحکام کے ساتھ. جو موجودہ حکومت کو 8 ماہ مکمل ہو گئے اکانومی کو ٹھیک کرنے کے لیے تجربہ کار ٹیم جو ان کے پاس تھی وہ جب حکومت سنبھالنے کے بعد آئی تو اب وہ کہتے ہیں کہ ہمیں معلوم نہیں تھا کہ اتنا بڑا حشر جو ہے وہ خزانے کا پی ٹی آئی کی حکومت کر کے گئی ہے. صورتحال یہ ہے کہ 8 ماہ ہو گئے ہیں لیکن ابھی تک پی ایم ایل این کے سابق وفاقی وزیر جو کہ خزانہ کے تھے اور موجودہ حاضر وفاقی وزیر یعنی کہ اسحاق ڈار صاحب مفتاح اسماعیل اسحاق ڈار صاحب آمنے سامنے ہیں. کبھی مفتاح صاحب ایک کالم لکھ دیتے ہیں پھر جوابی طور پہ اسحاق ڈار صاحب پریس کانفرنسز کرتے ہیں انٹرویوز دیتے ہیں. کل مفتاح صاحب نے دوبارہ سامنے آ کر ایک اور انٹرویو دیا. اسحاق ڈار صاحب کی پالیسیز سے مکمل طور پہ انہوں نے لا تعلقی کا اظہار کیا اور کہا کہ ان کی سوچ اپروچ اس سے مختلف ہے. ویسے تو اگر اس کو ہم دیکھیں تو پی ایم ایل این کے ایک ممبر ہے مفتاح اسماعیل صاحب اور ان کے بیانات ان کے ذاتی بیانات بھی سمجھے جا سکتے ہیں. لیکن ایشو یہاں پہ صرف یہ ہے کہ اس ملک کے وہ سابق وزیر خزانہ ہیں. جب ان کے بیانات سامنے آتے ہیں تو اس میں آئی ایم ایف بھی اس کو نوٹ کرتا ہے. یہ ساری جو مانیٹرنگ ہوتی ہے پاکستان کے آئی ایم ایف پروگرام کی اور جو دوسری کمٹمنٹس ہیں اس میں مفتاح اسماعیل صاحب کا جو آؤٹ پٹ آ رہا ہے اس طریقے سے وہ میٹر کرتا ہے اور شاید یہی بات پرابلمیٹک ہے موجودہ سیٹ اپ کے لیے بھی. ڈیفالٹ سے متعلق فار ایگزامپل آپ دیکھ لیجئے اسحاق ڈار صاحب مفتاح اسماعیل صاحب کے اتنے متضاد بیانات ہیں لگتا ہی نہیں ہے کہ ایک جماعت کے دو لوگ یہ بات کر رہے ہیں. ذرا سنیے. پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا. میں کچھ سٹیٹمنٹس سنی ہیں جی اور پڑھی ہیں. ایک کیمپین کے طور پہ یہ پیش کیا جا رہا ہے کہ جی پاکستان
डिफॉल्ट करेगा। अपने मुल्क का आपने बेड़ा गर्क करना है, दुनिया में बदनाम करना है, उसकी रेपुटेशन खराब करनी है, उसकी रेटिंग्स खराब करनी है, दुनिया के फाइनेंशियल दुनिया में वर्ल्ड में नहीं बिजनेस करने देना, तो ऐसी स्टेटमेंट्स आर वेरी गुड फॉर दोज हु आर योर एनिमीज। कोई ऐसी वजह नहीं है कि पाकिस्तान डिफॉल्ट करे। बिल्कुल मैं ये समझता हूं कि जिस शायद हम राह पे हैं वो हमको डिफॉल्ट की तरफ ले जाती है। खतरा थोड़ा सा बढ़ गया है तो हमको वो इकदाम कर लेने चाहिए जिससे वापस खतरा जो है वो टल जाए। तो आप अब क्या बातें कर रहे हैं? मतलब आईएमएफ जब आपको लोन दे रहा है तो दुनिया तो आपको समझ रही है कि 50% चांस है डिफॉल्ट का, इसलिए आपका जो बॉन्ड है वो 50% पे बिक रहा है। अब हम किसकी बात माने? अच्छा, खाली एक इशू हो तो उसके ऊपर हम कहेंगे चलें इख्तलाफ राय हो गया। मौशी हालात से मुतालिक इसहाक डार साहब कह के गए कि जी मिफ्ता इस्माइल ने जो पैसों का इंतजाम करना था मईशत को चलाने के लिए वो नहीं किया। मिफ्ता इस्माइल साहब कह रहे हैं कि जी मैं तो इंतजाम करके गया था सारा और दोस्त ममालिक से गारंटी ले भी ली थी। अब इस इशू पे भी किसकी बात माने? बहरहाल उन्हीं की जबानी सुनिए कि कौन पैसे का इंतजाम करके गया और कौन नहीं करके गया। मिफ्ता इस्माइल साहब को पूछे कि जी आप जब 6 महीने फाइनेंस मिनिस्टर थे, क्या आपको 32 बिलियन के अरेंजमेंट करके नहीं जाना चाहिए था? कितना किया था आपने जाने से पहले? बातें करनी आसान होती हैं। हम तो पूरा अरेंजमेंट करके गए थे। 3 बिलियन का वादा किया था कतर ने, ये आईएमएफ को बताया गया था, तभी आईएमएफ ने अप्रूव किया था। 2 बिलियन का वादा किया था यूएई ने, मुझसे वादा नहीं किया था, ये आईएमएफ के बोर्ड को बताया था। और 1 बिलियन का वादा किया था सऊदी अरब ने इन्वेस्टमेंट का, और ये मुझसे वादा नहीं किया था, ये भी आईएमएफ के बोर्ड को बताया था। आईएमएफ के बोर्ड से, आईएमएफ के डायरेक्टर से सऊदी अरब के वजीर तो अक्सर पाकिस्तान के बिहाफ पे बात करते थे। मिफ्ता इस्माइल साहब की जो वजारत से एग्जिट है उसके बारे में भी मुतअद्दिद राय मौजूद है। शहबाज शरीफ साहब की इसके ऊपर खुद भी राय तकसीम है। एक तरफ वो कहते हैं कि मिफ्ता इस्माइल साहब ने अच्छा काम किया, वो खुद ही इस्तीफा दे दिया। दूसरी तरफ वो कहते हैं कि उनको अच्छे तरीके से ओहदे से नहीं हटाया गया। सागदार साहब जो थे उनके खिलाफ बातें करते थे और उनके खिलाफ शो वगैरह करवाते रहते थे। मिफ्ता इस्माइल साहब ने आई मस्ट से उन्होंने बड़ी मेहनत की है। उन्होंने खुद कहा कि मैं इस्तीफा देना चाहता हूं। मुझे अच्छा नहीं लगेगा और जिस तरह मुझे हटाया गया है वो एक अच्छी तरह क्लासी तरीके से नहीं हटाया गया, उसमें मैं कोई दो राय नहीं है। डार साहब तो रोज आके मेरे खिलाफ टीवी पे बातें करते थे और एंकरों से प्रोग्राम करवाते थे। ये सब कुछ सबको पता है, एवरीबडी इन माई पार्टी नोज दिस। प्रॉब्लम यह है कि ये एक जमात के दो लोगों की लड़ाई नहीं है, ये बड़ा एक सीरियस इशू है पाकिस्तान की मईशत का। इसके ऊपर दो मुतजाद राय आ रही हैं और ये अगर आप बैठकर खुद बंद दरवाजे के पीछे ये मामला तय कर ले तो बेहतर होता। लेकिन जब सामने आती है फोर फ्रंट में लड़ाई तो कंफ्यूजन ना सिर्फ मार्केट में आती है, कंफ्यूजन ना सिर्फ इन्वेस्टर्स के अंदर आती है, आईएमएफ के हवाले से जो हमारे मामलात हैं वो भी सैबोटाज होते हैं अगर इस तरह की जो स्टेटमेंट्स है आपस में ना मिले दो वुजरा के जो कि एक ही पार्टी के हों। प्रोग्राम के सिलसिले में हम बात करेंगे। हमारे साथ हमाद अज़हर साहब मौजूद है, साबिक वफाकी वज़ीर खजाना। जी हमाद साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि इसमें से आप दोनों में से किसकी स्टेटमेंट को ज्यादा हकीकत से करीब समझते हैं? क्या डिफॉल्ट के करीब हम हैं एज पर मिफ्ता इस्माइल, या सागडार साहब को चूंकि एश्योरेंसेज हैं कि पैसे वगैरह हम अरेंज कर लेंगे, क्योंकि पाकिस्तान जैसे मुल्क डिफॉल्ट किया नहीं करते, कहीं ना कहीं से फिर वो अरेंज हो जाता है, इसलिए इसहाक डार की जो बात है वो ज्यादा हकीकत पसंद आना है? देखें, एक फाइनेंसिंग गैप तो हमारा मौजूद है जो इस हुकूमत के आने के बाद वो फाइनेंसिंग गैप जो है वो निकला है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3 साल में 4 साल में बड़े सख्त हालात आए, 2018 में भी बड़े सख्त हालात आए, कोविड भी आया, लेकिन कभी भी फाइनेंसिंग गैप नहीं था। और हमेशा जो डेट सर्विसिंग हमारे दौर में भी डबल हो गई थी पीएमएलएन के टाइम से, लेकिन कभी भी किसी किस्म की फाइनेंसिंग गैप नहीं था। इस वक्त $10 अरब से ज्यादा का फाइनेंसिंग गैप मारिया उसे कहते हैं कि जो आपने डेट सर्विस करनी है, जो आपने प्रिंसिपल रीपे करना है, जो कर्जे उतारने और उन पर सूद देना है बैनुल अक़वामी, उसके मुकाबले में आपके पास अरेंजमेंट कितना है मौजूद। तो इस वक्त $10 अरब का है। जहां तक डिफॉल्ट की बात है, देखें सेलेक्टिवली और टेक्निकली तो हम एक सेलेक्टिव डिफॉल्ट कर चुके हैं। आपकी कंपनीज को बाहर डिविडेंड डॉलर्स में अदा करने की इजाजत नहीं दी जा रही। आपके प्राइवेट इंपोर्टर्स को एलसीज उनके असेंशियल रॉ मटेरियल्स और स्पेयर पार्ट्स के लिए खोलने की इजाजत नहीं दी जा रही। तो आपने कैपिटल कंट्रोल्स लगा के मईशत को पूरी को चोक करके आपने एक तरह से सेलेक्टिवली डिफॉल्ट तो कर दिया है ना जिन जिन आइटम्स पे आप चाहते हैं। लेकिन अब जिस नहज पे हम जा रहे हैं ये तो और तबाही है, क्योंकि इतनी अनसर्टेनिटी, और इन दोनों हजरात मिफ्ता इस्माइल साहब और इसहाक डार साहब, इन दोनों के ऊपर मार्केट्स एतमाद खो चुकी हैं। मिफ्ता साहब का तो सबको पता है, उन्हें समझा जाता था कि ये गैर संजीदा आदमी है और शायद ये मईशत के ऊपर उस तरह का टेम्परामेंट नहीं रखते कि मईशत चला सके। लेकिन इसहाक डार साहब का भी जो प्रीवियस रिकॉर्ड है, उनकी हमेशा से एक अपनी इकोनॉमिक मंतक होती है जिसे संजीदा इकोनॉमिस्ट, माशी माहिरीन जो हैं वो गलत समझते हैं और समझते हैं कि उससे मुल्कों को नुकसान पहुंचता है और हमें पहुंचा भी है।
تو میں سمجھتا ہوں ان دونوں کی مارکیٹس میں کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. 88% بزنسز آر پیسمسٹک, اور جب کسی وزیر خزانہ کی مارکیٹس میں کریڈیبلٹی ختم ہو جائے اس کے بعد وہ جو مرضی کر لے وہ انفیکٹو ہو جاتا ہے. لیکن ڈار صاحب کیسے انفیکٹو ہے؟ ہی از اے ٹف ٹاسک ماسٹر. جب وہ جہاز سے اترے اس دن ہی وہ بقول ان کے, اور کئی فیکچوئل بات بھی ہے, ڈالر کی قیمت کم ہوئی. ابھی بھی وہ کریک ڈاؤنز کر رہے ہیں ملک سے باہر جو ڈالر اسمگل ہو رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں ول سارٹ دیم آؤٹ. تو یہ کریڈیبلٹی کے ساتھ جو ان کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے مارکیٹ کے اندر, ان کی ایک دھاک ہے, ان کا جو بھی ہے ان کا کنٹرول ہے ایشوز کے اوپر. اس مرتبہ کیا مختلف ہے؟ کیوں کنٹرول میں نہیں آ رہی ہے ڈالر کی قیمت بھی اور جو باقی جو معاملات ہیں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں جی, انہوں نے پچھلی دفعہ, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیوں کرنسی کے اوپر کیوں ان کی ایک سینٹیمنٹ بن جاتا ہے اور باقی معیشت جو ہے وہ ان سے کیوں نہیں چلتی. 2013 سے 18 میں بھی انہوں نے یہی کیا, پوری معیشت کو جام کر کے روپے کو ایک جگہ مستحکم کر دیا, آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ اوپر چلا گیا, آپ کی امپورٹس کا سیلاب آ گیا, آپ کی ایکسپورٹس نیچے چلی گئیں, آپ کا ملک کم ترین قیمت تھی $27 تک چلا گیا تیل, لیکن آپ کے ملک کے پاس ڈالرز کی کمی آ گئی. یہ اسحاق ڈار صاحب کی ایک ٹریک ریکارڈ ہے, لیکن روپیہ انہوں نے مستحکم رکھا. اس کے بعد آئے اب یہ کیا کر رہے ہیں کہ انہوں نے شروع میں پہلے کہا کہ جی میں 190 پہ لے کے جاؤں گا روپیہ, وہ تو نہیں گیا, اب تو ڈیلی 50 پیسے یا $1 دوبارہ ڈی ویلیو ہونا شروع ہو گیا. تو انہوں نے کیپٹل کنٹرولز انٹروڈیوس کرا کے امپورٹس کو جام کر دیا, اور آپ کا ملک پھر بھی کریڈٹ ڈیفالٹ سواپ آپ کا اوپر چلا گیا, یعنی آپ کی معیشت نیچے جا رہی ہے اور روپیہ آپ کا جو ہے وہ قدرے مستحکم ہو گیا, ہلکا ہلکا گرنے لگ گیا, اور 190 تک نہیں گیا جس کا یہ کلیم کر رہے تھے. تو اس سے ہوا کیا ہے؟ اس سے ہوا یہ ہے کہ معیشت مارکیٹس یہ سمجھ رہی ہیں, اور شاید درست سمجھ رہی ہیں, کہ ان کا جو obsession ہے کرنسی کے ساتھ, کرنسی کو مستحکم کرنے کے لیے یہ پوری معیشت کو جو ہے اس کا بیڑا غرق کر دیں گے. اور وہی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کرنسی ٹھیک جگہ کھڑی ہے, آپ کی انڈسٹری بند ہو رہی ہے, آپ کا کریڈٹ ڈیفالٹ سواپ یعنی کہ آپ کے ڈیفالٹ کا جو رسک انٹرنیشنل دنیا دیکھتی ہے وہ 20% سے جا کے اوپر وہ 100 پتہ نہیں کتنے % پہ چلا گیا ہے, اور آپ کے تمام سیکٹرز کے اندر تباہی مچ گئی ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ان کی یہ جو اکنامک منطق ہمیشہ سے رہی ہے اس کو مارکیٹس یہ پرائس ان کر رہی ہیں کہ یہ دوبارہ معیشت کی تباہی اتار دیں گے. ایک اور جو بار بار یہ پریس کانفرنس کر کے آپ لوگوں پہ, یہ کل مفتاح صاحب نے بھی اپنے انٹرویو میں بات کی, اس لیے میں دوبارہ یہ سوال جو ہے ری انفورس کرنا چاہتی ہوں. اسحاق ڈار صاحب بھی یہ بات کرتے ہیں, مصدق ملک صاحب بھی یہ بات کرتے ہیں, مفتاح اسماعیل صاحب بھی یہ بات کرتے ہیں. طویل المدت معاہدے جو پی ٹی آئی کی سابق حکومت نے کرنے تھے گیس سے متعلق اور انرجی کے بعد, وہ آپ لوگوں نے نہیں کیے. اب جب یہ جاتے ہیں بائرز کے پاس تو وہ کہتے ہیں ہمارے پاس موجود ہی نہیں ہے اس وقت مالیکیولز کے ہم جس کی بیسس پہ آپ کے ساتھ کوئی ڈیل کرے. آپ لوگ بیٹھے رہے, آپ نے فیصلے نہیں لیے, اور اس کے نتیجے میں یہ کرائسس ہے یہ پرولونگ کر گیا. میں اب آپ کو اس کا ایک بڑا سادہ سا جواب دیتا ہوں. مسلم لیگ نون نے 3 معاہدے کیے طویل المدت LNG کے. ان 3 معاہدوں میں سے 2 معاہدے جب مارکیٹ اوپر گئی تو وہ بھاگ گئے ڈیفالٹ کر کے, 2 ٹریڈرز بھاگ گئے. قطر کے علاوہ جتنے معاہدے انہوں نے کیے وہ سب بھاگ گئے. انہوں نے جتنی دیر مارکیٹ ان کے معاہدوں سے نیچے تھی وہ ہمیں مہنگی گیس بھجواتے رہے. جیسے ہی مارکیٹ ان معاہدوں سے اوپر گئی اور ان معاہدوں کا فائدہ لینے کا ٹائم آیا وہ بھاگ گئے. پاکستان تحریک انصاف نے ایک طویل المدت معاہدہ کیا جو پاکستان کی تاریخ کا سب سے سستا آج بھی معاہدہ ہے, اور اس نے آج تک کبھی ڈیفالٹ نہیں کیا. اور آج بھی جو تھوڑی بہت LNG آ رہی ہے آپ کے ملک میں وہ پاکستان تحریک انصاف کے اس معاہدے کی وجہ سے آ رہی ہے. اب دوسری بات یہ انہوں نے کیا کیا انرجی سیکٹر کے ساتھ, اس پہ تو ایک میں سمجھتا ہوں کہ پوری ایک کتاب لکھی جا سکتی ہے کہ کتنا بڑا انہوں نے بلنڈر مارا. میں نے خود روس جا کے بھی اور روس کے انرجی منسٹر سے بات کر کے بھی اپریل میں LNG کے کارگوز پاکستان میں آنے کا ٹارگٹ کیا, اور ہمارا اگریمنٹ ہو گیا کہ ہم اپریل کے اندر لے گئے. مجھے پھر ماسکو سے ہمارے سفیر کا فون آیا, انہوں نے کہا کہ جی وہ اب کہہ رہے ہیں کہ جی ایک ذرا ہمیں رائٹنگ میں بھی دے دیں کہ آپ نے اپریل کے اندر ہم سے تیل کے کارگوز جو ہیں وہ لینے شروع کرنے ہیں, اور پھر آپ LNG بھی شروع کر دیں گے. میں نے وہ فوراً 1 دن کے وقفے کے بغیر لکھ کے بھیج دیا. مارچ کے اندر ڈسکاؤنٹڈ روس سے تیل ساری دنیا میں جانا شروع ہوا, اور مارچ میں ہی ہمارا لیٹر ان تک پہنچ گیا. یعنی پاکستان ان پہلے ممالک میں سے تھا جس نے ان کو ریچ آؤٹ کیا. اور ہماری حکومت چینج ہو گئی, ساتھ ہی اگلے ہفتے ہماری حکومت چینج ہو گئی. 8 ماہ یہ ہمیں یہ کہانیاں سناتے رہے کہ جی نہیں وہ تیل ہماری ریفائنریز میں نہیں استعمال ہو سکتا. مفتاح صاحب کہتے تھے جی یونائٹڈ اسٹیٹس کی سینکشنز لگ جائیں گی, دنیا کی سینکشنز لگ جائیں گی. ساری دنیا, یورپ, نارتھ امریکہ بھی, انڈیا, سری لنکا, ہر ملک سستی تیل اور سستی گیس لیتا رہا. ہم نے کیا کیا, مفتاح اسماعیل صاحب نے مہنگا ترین انٹرنیشنل مارکیٹ سے تیل ضرورت سے زیادہ لے لیا 2 ماہ کے لیے.
ہماری فورن ایکسچینج کو نقصان پہنچا, ہمارے لوگوں کو نقصان پہنچا, مہنگی بجلی بننا شروع ہو گئی اس تیل سے, مہنگے اس تیل سے لوگوں کے پیٹرول پمپس پہ مہنگے, سینٹیمنٹ پورا جو ہے وہ کہ اس کی وجہ سے تباہ ہو گیا کہ اتنی زیادہ مہنگائی ایک دم سے انہوں نے انفلیشن سپائک کر دی. آج تک وہ ریسیڈ نہیں کر سکی, آج تک اس شوق سے ہم نہیں نکل سکے. نہ انہوں نے تیل لیا, نہ انہوں نے سستی گیس لی. اب کہہ رہے ہیں اب ہم روس سے سستا تیل خریدیں گے, پتہ نہیں وہ مینیفیسٹو ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. اب 8 ماہ کے بعد جب ڈالر ختم ہو گئے ہیں اور معیشت چل نہیں رہی, تو اب انہیں یاد آ گیا کہ ہاں پی ٹی آئی ٹھیک کہتی تھی. اب اسی میرے ہی لیٹر کو لے جا کے اسی کی بنیاد پہ 8 ماہ بعد ان سے بیٹھ گئے. اب تو ویسے ہی عالمی منڈی میں تیل سستا ہو گیا. اس وقت جب $30 کا ڈسکاؤنٹ مل رہا تھا اس وقت تو لیا نہیں آپ نے. آپ اس وقت LNG بھی سستی لے سکتے تھے, آپ اس وقت تیل بھی سستا لے سکتے تھے, وہ آپ نے لیا نہیں. اب 8-10 ماہ کے بعد آ کے بیٹھ گئے جا کے ان کے سامنے. یہ جو آپ سمجھتے ہیں نا اس وقت کہ IMF کا ریویو بھی ہے, اکنامک انسٹیبلٹی بھی ہے, جس کا ڈائریکٹلی تعلق پولیٹیکل انسٹیبلٹی سے ہے نا. سو اب جب اگر آج خان صاحب یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم اسمبلیاں ڈیزالو کریں گے KP کی اور پنجاب کی, ابھی وہ 17 تاریخ کو ڈیٹ دیں گے, وہ 23 کی ڈیٹ ہوگی یا نہیں ہوگی یا آگے جائے گی, مطلب پولیٹیکلی پھر آپ لوگ بھی ایک جو انسرٹنٹی کو مزید پروپیگیٹ کر رہے ہیں کہ بھائی یہ اسٹیبلٹی پولیٹیکل نہ آئے, جس کا ڈائریکٹلی تعلق ہے اس اکنامک اسٹیبلٹی سے نا. سو آپ تو اعلی کار بن رہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے. یہ حکومت کہہ رہی کہ بھائی چلے نظام کو چلائیں, یہ نکالیں اس منجدار سے, اس کے بعد سیاست کر لیں گے. میں آپ کو بتاتا ہوں ماریہ, دیکھیں اس موجودہ حکومت کے پاس نہ تو پولیٹیکل سپیس ہے, نہ پولیٹیکل لیجیٹیمیسی ہے, اور نہ ہی ان کے پاس مینڈیٹ ہے کہ یہ ملک کو چلا سکیں. معیشت اور مارکیٹس, جیسے کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ کانفیڈنس ان کے اوپر سے کھو چکی ہیں. ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا 6 ماہ کے بعد بھی الیکشن ہوئے تو پاکستان تحریک انصاف جیتے گی, اور یہ مزید نیچے جا رہے ہوں گے اپنی پاپولیرٹی میں, کیونکہ ان سے تو ملک نہیں چل رہا. آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ کیا حالات انہوں نے بنا دیے ہیں. یہ بات ہم لیکن سمجھتے ہیں کہ ان کو ذلیل کرنے کے چکر میں پورا ملک جو ہے اس کی معیشت جو ہے وہ تباہ ہو جائے گی. اس وقت اگر آپ معیشت کو بچانا چاہتے ہیں, میری ایک انٹرنیشنل کنسورشیم کے ساتھ جو ہمارے انٹرنیشنل ڈیٹ میں ٹریڈ کرتے ہیں, جس کے اندر بڑے بڑے دنیا کے انویسٹمنٹ بینکس ہیں, ٹریڈنگ پلیٹ فارمز ہیں, ان سے میری زوم پہ کانفرنس ہوئی, اور مجھ سے پہلے انہوں نے منسٹر فائنانس اسحاق ڈار سے کانفرنس کی اور اسٹیٹ بینک سے کی, اور پھر وہ اپوزیشن کا ویو لینے میرے پاس آئے. ان سب کا یونینیمس اوپینین تھا کہ اس وقت اگر آپ کے ملک معیشت کو کوئی چیز بچا سکتی ہے تو آپ فوری طور پہ جتنی جلدی ہو سکے الیکشن کرائیں. اس حکومت کے پاس کوئی سپیس نہیں ہے فیصلہ سازی کرنے کی یا ملک چلانے کی, ایون اہلیت بھی نہیں ہے. یہ جو کوئی اگر نیا تجربہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے نا کہ جی اکنامک بڑا جی ایمرجنسی لگا دیں, یہ کر دیں, ہاں کوئی کیئر ٹیکر سیٹ اپ آ جائے, وہ سخت فیصلے کر لے, اس کو پرولونگ کر لیں اسمبلی کا. میں آپ کو بتاؤں کیئر ٹیکر سیٹ اپ کیونکہ پالیسی ڈیسیجنز نہیں لے سکتا آئین کے مطابق. کوئی اگر آپ اس وقت غیر آئینی کام کریں گے یا زور زبردستی کا کام کریں گے جس میں لوگوں کا بائے نہیں ہوئے گا, اس وقت صرف 5 سال کی ایک اسٹرانگ اسٹیبل گورنمنٹ, ایک منتخب گورنمنٹ جو وہ ریفارمز کرے جس میں پیپل کا بائے ان ہوئے, لوگوں کی جس کو حمایت حاصل ہو, وہی اس وقت اس کشتی کو نکال سکتی ہے. ورنہ یہ جو ٹولہ انہوں نے یہ مسلط کیا ہوا زبردستی, یہ اپنی کریڈیبلٹی بھی کھو چکا ہے, اپنا مینڈیٹ ان کے پاس پہلے تھا ہی نہیں, کوئی لیجیٹیمیسی نہیں ہے, اور ان کے پاس کوئی پولیٹیکل سپیس نہیں ہے فیصلہ سازی کرنے. بہت شکریہ حماد اسد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. فرینکلی اٹس ویری امبیرسنگ کہ جب 8 ماہ میں 2 وزیر خزانہ ہوں, ایک ہی جماعت سے ہوں, اور وہ آپس میں ٹیلی ویژن پہ آ کے اس قسم کی مقابلے بازی ہو, بیانات کا تبادلہ ہو, ایک دوسرے کے آئیڈیاز کو اس طرح چیلنج کیا جائے, جو کنفیوژن نچلے لیول تک کی جاتی ہے, اس سے وہ کافی نقصان دہ. بریک جائیں گے, جب واپس آئیں گے تو پھر آگے بڑھیں گے. اور عمران خان صاحب کی نیوٹرلٹی کے حوالے سے جو کانسیپٹ ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ تھوڑے فائن ٹیون ہوتے ہیں. آج نیوٹرلٹی کے بارے میں انہوں نے کیا کہا اور ایونچولی خان صاحب چاہتے کیا ہے, بریک کے بعد پہ بات ہوگی ہمارے ساتھ. ویلکم بیک جی. پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ اور سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب نے آج نیوٹرلٹی کے حوالے سے ایک اور بیان دیا. انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ سے وہ نیوٹرل ہونے کے بارے میں کہہ رہے ہیں. نیوٹرلٹی کی جو بات تھی, جو ٹرم تھی, یہ قومی سیاست کے اندر یہ نیشنل ڈسکورس میں خان صاحب بھی لے کر آئے تھے, اور نیوٹرلٹی سے متعلق ان کے بیانات وقتاً فوقتاً بدلتے رہے. کچھ 6 مواقع پر دیے گئے بیانات کی کمپائلیشن ہم نے تیار کی ہے نیوٹرلٹی کے حوالے سے خان صاحب کی, ذرا یہ سنیے. میں قطعی طور پہ یہ نہیں کہہ رہا کہ اسٹیبلشمنٹ ہماری مدد کرے.
मैं ये चाह रहा हूं कि एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो, वो मुदाखलत ना करे। अल्लाह ने हमें इजाजत ही नहीं दी कि हम न्यूट्रल हो जाएं। जानवर न्यूट्रल होता है। हमारे इदारे कहते हैं कि जनाब हम न्यूट्रल हैं। आप या हक के साथ खड़े हैं या बातिल के साथ खड़े हैं, आप न्यूट्रल नहीं हो सकते। मैं इस मुल्क के जो मुहाफिज हैं, मैं आज उनसे सवाल पूछता हूँ कि क्या अगर डाकू एक घर को लूट रहे हो तो क्या चौकीदार कह सकता है कि मैं न्यूट्रल हूँ? अल्लाह का हुक्म है अमर बिल मारूफ। अल्लाह ने आपको इजाजत नहीं दी न्यूट्रल रहने की। न्यूट्रल सिर्फ जानवर होता है। मैं बार बार कहता हूँ न्यूट्रल सिर्फ जानवर होते हैं। कुरान की आयत है, जब अच्छा बुरा होता है अल्लाह ने हमें इजाजत ही नहीं दी कि हम न्यूट्रल हो जाएं। जानवर न्यूट्रल होता है, जानवर में अच्छे बुरे की तमीज नहीं होती। सो जी, खान साहब और उनकी न्यूट्रलिटी से बदलते हुए मौकफ, अब इसमें से कौन सा मौकफ दुरुस्त समझा जाए? प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।